सूरत इखलास शरीफ को सिर्फ एक बार लिख कर अपने पास रख लें और उसके बाद 100 बार पढ़ना शुरू कर दें। सिर्फ इतना सा अमल ये आपकी जिंदगी को 3 दिन के अंदर अंदर बदल कर रख देता है। इसके पढ़ने से कौन कौन से समरात मिलते हैं, कौन कौन से फल मिलते हैं, कहाँ कहाँ से रिज़्क आता है, कौन कौन सी हाजात पूरी होती हैं, इसकी बरक़ात कैसे नसीब होती हैं, गैबी मखलूक कैसे मदद करती है, ये तमाम तफसीलात कि इसको कैसे पढ़ा जाए, अल्लाह वाले कैसे पढ़ते थे और जेब से कैसे पैसे नहीं ख़त्म होते थे और घर मालो दौलत से कैसे लोगों के भर जाते हैं। आओ आज ये सारे राज एक ही वीडियो के अंदर मैं आपको बताने लगा हूं। बड़ी अहम और बड़ा कीमती अमल आज देने जा रहा हूं। ये इतना कीमती है कि जो बंदा इसको एक बार जिंदगी में कर लेता है, ना किसी अमल की जरूरत पड़ती है, ना किसी मुशक्कत का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों अमल इंतहाई लाजवाब है। इसको एक बार लिख के पास रखना है। लिखने का तरीका समझिएगा, क्योंकि इस सूरत की सिर्फ 4 आयात है। सूरत इखलास की 4 आयात हैं। कुरान मजीद के 30वें सिपारे की मुख्तसर सी सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सिर्फ इतनी सी सूरत है और इसके बावजूद अगर आज कोई शख्स इस अमल को ना कर सका या सूरत इखलास को 100 मरतबा अल्लाह वालों के तरीके के मुताबिक ना पढ़ सका, मैं समझता हूं वो इंसान दुनिया में क्या आया। तो दोस्तों इस सूरत ऐसे कमालात हैं, इसकी ऐसी बरक़ात नसीब होंगी। अपनी जागती आंखों से अपनी हजात को पूरा होते हुए देखना चाहते हो तो आओ फिर आज इस वीडियो को देखकर इस अमल को अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लें। इंशाअल्लाह हर हाजत 3 दिन से पहले पहले पूरी हो जाएगी और 3 दिन से पहले इंशाअल्लाह कारोबार तुम्हारा चमकने लग जाएगा। मकरूज हो तो कर्जे से नजात मिल जाएगी। अब सबसे पहले हम लिखने का तरीका समझते हैं, फिर पढ़ने का तरीका देखते हैं कि कैसे पढ़ा जाना है। ये मुकम्मल आपको वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। देखिए अमल इंतहाई कीमती है। इस तरह के अमाल वज़ाइफ बार बार नहीं मिलते, बार बार नहीं बताए जाते। बड़ी देर के बाद मैं ये अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इससे पहले दूसरे चैनल पर जब ये अमल किया तो लोगों ने बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा उठाया, बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट मिले। तो मैं कोशिश करके आज इस चैनल पर भी इसी अमल को अपलोड कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसको आगे दोस्तों तक भी पहुँचाएं ताकि किसी का भला हो जाए, किसी का फ़ायदा हो जाए, किसी की ज़िंदगी संवर जाए। आपके एक शेयर से किसी के हालात बदल सकते हैं, क्योंकि ये सूरत इखलास रिज़्क का वाहिद ज़रिया है। जिन लोगों को रिज़्क की परेशानी है, दौलत की परेशानी है, जिनकी हाजात पूरी नहीं होती, जिनके मामलात बिगड़े हुए हैं, जिनके घरों के अंदर अमन और सुकून नहीं पैदा होता, वो ये अमल करके देख लें फौरन हर एक मुश्किल हल हो जाती है। दोस्तों आज है आपने सबसे पहले इस सूरत को लिखना है, सूरत इखलास को। घर के अंदर देखिए अमूमी तौर पर हमारे कागज मौजूद होता है। कोई भी किसी भी किस्म का कागज ले लें, बस देखें कोशिश करें कि साफ कागज हो जिसके ऊपर लाइनें ना लगी हों, यानी कि लाइनों वाला कागज ना हो, बगैर लाइनों के कागज हो। और आप एक मार्कर ले लें अगर आप ज्यादा फायदा हासिल करना चाहते हैं। देखें ये बीमारों के लिए भी है, ये बेरोजगारों के लिए भी है। जेब में अगर रखते हैं तो जेब से इंशाल्लाह पैसे खत्म नहीं होंगे। जहां जाएंगे आपके पास होगी तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। तो दोस्तों इंतहाई ये तो हम लिखा लिखाया भी तवीज देते हैं। ये तवीज क्या, ये सूरत इखलास लिख कर खास सात के अंदर फिर लोगों को इरसाल करते हैं, खत के जरिए, ईमेल के जरिए, और इसी तरह पोस्ट भी करवा देते हैं। तो इससे तो लोगों ने बहुत ज्यादा फायदे उठाए हैं। तो दोस्तों जरूर इस सूरत को आज आप लिख लें और इसको अपने पास रख लें। दुश्मनों से नजात मिल जाएगी, परेशानियों से नजात मिल जाएगी। बाजू पर बांधते हैं, जंग में भी चले जाएं तो फतह मिलेगी, कभी नाकामी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये बात मैं नहीं कह रहा, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी मनकूल है। अगर इसको लिख कर दरिया के पानी से धोकर पी लिया जाए तो पेट के जितनी बीमारियां अल्लाह सारी दूर फरमा देता है। और इसी को लिख कर अगर बुखार वाला बाजू पर बांध ले, अल्लाह फौरन शिफा अता फरमा देता है। मीठी चीज पे ऊपर दम करके ये सूरत इखलास को
آپس کے اندر میاں بیوی کھا لیں تو آپس میں اتفاق محبت پیدا ہو جاتی ہے، والدین اولاد کو کھلائیں تو اولاد ان کی فرما بردار ہو جاتی ہے، بات ماننے لگ جاتی ہے۔ اگر شو لکھ کر عورت کو کھلائے تو اس کا دل کسی غیر مرد کی طرف نہیں جاتا، عورت اگر مرد کو کھلا دے تو مرد کا دل کسی غیر عورت کی طرف نہیں جائے گا۔ تو یہ اس کے چند ایک ثمرات اور اس کے فیوز و برکات اور اس کی برکات میں نے آپ کو بتائی، لیکن اس کا ایک خاص طریقہ ہے جو لکھنے کے لیے بتا رہا ہوں، جس کو آپ لکھ کر پاس رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہر کوئی فرما بردار ہوگا، ابلیس کے شر سے، اس کے مکر و فریب سے محفوظ رہ جائیں گے۔ اور اسی کو لکھ کر کسی دیوانے کے گل میں بھی ڈال دیا جائے تو اللہ اس کو بھی تندرستی عطا فرما دیتا ہے۔ تو دوستو آج اگر کوئی مقروض ہے وہ لکھ کر اپنے پاس رکھ لے، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کا سارا قرضہ اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے اتار دے گا۔ اس صورت کا ورد کرنا ہے، ساتھ پڑھنا لازمی ہے، ایسے نہیں کہ بس لکھ کر پاس رکھ لینا، نہیں، جب لکھ کر پاس رکھتے ہیں اس کے اوپر پڑھائی ہوتی ہے، اس کے اندر طاقت آتی ہے۔ اور دیکھیں یہ قرآن کی وہ برکت صورت ہے جس کو ایک بار پڑھیں، 1 سے 3 بار پڑھیں تو اللہ پورا قرآن پڑھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اس کو پڑھا جائے تو اللہ 100 شہیدوں جتنا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو آپ نے کوئی بھی صاف کاغذ لے کر سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے حضور نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ درود پاک صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اس سورت کو لکھنا ہے، یعنی کہ اوپر لکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر لکھیں گے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بس یہ 4 آیتیں ہیں، ہر ایک آیت کو ایک لائن میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ اوپر الگ لائن میں اور نیچے 4 آیات کو الگ الگ لائن میں لکھیں گے۔ اس طرح آپ اس کو لکھنے کے بعد پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں گے۔ یہ سورت اخلاص لکھ کر آپ اپنے پاس رکھ لیں، کیونکہ دیکھیں یہ سورت اخلاص وہ ہے جس پر صحابہ کرام نے تعجب کیا تھا۔ تو یہ اس کے لکھنے کا طریقہ، لکھنے کے بعد اب آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کی مکمل تفصیل میں بتاتا ہوں۔ ایک تو آپ نے یہ سارا کام باوضو کرنا ہے، بے وضو نہیں کرنا، نہ پینسل پکڑنی ہے بے وضو، نہ کاغذ پکڑنا ہے، وضو کر کے پھر کاپی پینسل لے آئیں، پھر اس کو لکھیں۔ لکھنے کا وقت ہے یا صبح فجر کی نماز کے بعد لکھیں، یا عصر کی نماز کے بعد، یا مغرب اور عشاء کی نماز کے بعد۔ آپ ان نمازوں میں سے جس نماز کے بعد بھی لکھنا چاہیں آپ لکھ سکتے ہیں۔ اگر وقت کی کمی نہیں اور اگر کوئی مجبوری نہیں تو کوشش کریں فجر کی نماز کے بعد اس کو لکھ لیں، نہیں تو آپ اس کو عشاء کے بعد بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں یہ عمل کرنے سے پہلے آپ طہارت کر لیں، غسل کر لیں، پاک صاف کپڑے ہوں، پاک صاف جگہ ہو، یہ تمام چیزیں دیکھیں، یہ ساری چیزیں کیونکہ جب عمل کرتے ہیں اللہ کے نوری ملائکہ اس بندے کے ارد گرد حصار کر لیتے ہیں، اللہ کی روحانی مخلوق اس کے قریب آ جاتی ہے۔ تو دوستو اس لیے آپ نے اس عمل کو اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کرم اور فضل تمہارے اوپر خوب برسنا شروع ہو جائے گا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مجھے آسمانوں تک سیر کرائی گئی، جب معراج کی رات ہے آسمانوں تک سیر کرائی گئی تو میں نے عرش پر 3,60,000 ستون دیکھے۔ ایک ستون سے دوسرے ستون کی مسافت 3 لاکھ برس کی ہے۔ ہر ستون کے نیچے مشرق سے مغرب تک 12,000 میدان ہیں، ہر میدان میں 80,000 ایسے فرشتے ہیں جو قل هو اللہ احد پڑھتے ہیں۔ یہ وہ صورت ہے جو اللہ کے نوری ملائکہ پڑھتے ہیں، اللہ کے فرشتے پڑھتے ہیں۔ جب فرشتے اس صورت کو پڑھ کر فارغ ہوتے ہیں تو رب ذوالجلال کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، اے ہمارے مالک، ہم نے یہ ثواب ہر اس شخص کو بخش دیا جو مرد عورت بھی سورت اخلاص کی تلاوت کرتا ہے۔ تو اب جس کے لیے اللہ کے نوری ملائکہ دعا کریں، اللہ کے نوری ملائکہ فرشتے جس بندے کو سورت اخلاص کا ثواب بھیجیں، اس بندے کا مقام کتنا ہوگا۔ اور میرے آقا نے قسم کھا کر فرمایا مجھے اس ذات کی قسم ہے، والذی نفسی بیدہ، فرمایا مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، فرمایا بے شک قل هو اللہ احد یہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے پروں پر لکھا ہوا ہے، اللہ الصمد حضرت میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پروں پر لکھا ہوا ہے، لم یلد ولم یولد یہ حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پروں پر لکھا ہوا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد یہ حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پروں پر لکھا ہوا ہے۔ اور پھر